बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टुडेज़ व्लॉग के साथ मैं हूँ अली। हस्बे साबिक़ इस दफ़ा भी मेरा फोकस, मेरा मरकज़ी जो इजहार ख़्याल है, जो मेरा सबसे मरकज़ी नुक्ता एतराज़ है वो ये है कि मिंबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन और उसके मकाम को न समझना है। अगर आपने मिंबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाम को, उसकी ताज़ीम को, उसकी तकरीम को नहीं समझना, तो फिर मिंबर पर जो मर्ज़ी आ जाए उससे ना मजमे को कोई फ़र्क पड़ता है और ना ही उस बंदे को साहिब मिंबर बनाने वाले पे। तो बज़ाहिरन देखा जाए तो इसमें काफ़ी अवामल शामिल हैं, लेकिन ये जो मैं वीडियो आपको दिखा रहा हूँ, ये वीडियो देखिएगा, आप सब खुद हैरान रह जाएंगे कि इन्होंने मिंबर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का किस तरह मजाक उड़ाया। आइए वीडियो देखिए। सलवात पढ़ो। मैं पिछले वाले देखो, मैं पिछले अल्लाह वास्ते सलवात पढ़ो। ये वीडियो आपने देखी और इस वीडियो को देखने के बाद बहुत सारे लोग, जाहिर सी बात है, जो किसी और सिनेरियोस देखेंगे। ज़ाहिरी बात है, सिनेरियोस इसलिए मुख्तलिफ होते हैं कि वो आपके फ़िक्र की, आपकी ज़हनी अलमियत की, ज़हनी सतह की वो अक्कासी कर रहा होता है। बाज़ लोग मेरी बात से इत्तफ़ाक़ करेंगे कि बिल्कुल ठीक कहा कि मिंबर इमाम मज़लूम करबला पर चाहे जश्न का समा हो, चाहे फ़ज़ाइल मुसाइब हो, मजालिस हो, दोनों सूरतों में मिंबर के तकाज़े एक जैसे हैं। ये याद रखिएगा, ये कभी नहीं हो सकता कि जश्न है तो मिंबर का तकाज़ा तब्दील हो गया, मिंबर पर बैठने वाले की ज़िम्मेदारी तब्दील हो गई, और अगर मजलिस है तो मिंबर पर बैठने वाले की जो ज़िम्मेदारी है या उसका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो तब्दील होगा। ऐसा नहीं होता। मिंबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक तकाज़ा, जो मरकज़ी तकाज़ा है, वो ये है कि उस मिंबर पर बैठकर आपने कुरान व मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू करनी है, उनकी तालीमात को सब तक पहुंचाना है। बिलखसूस माँ की गोद में जो बच्चे मौजूद हैं उन तक पैगाम को पहुंचाना है। दीन की हकीकी शक्ल का तारुफ पेश करना है। बड़ों के लिए वो रिमाइंडर होगा और जो छोटे बच्चे होंगे उनके लिए दर्स व तदरीस का वो एक सिलसिला होगा। उस मजलिस का, उस महफ़िल का जो मरकज़ी जगह है वो है मिंबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जब उस मिंबर के तकाज़े ये है कि आपने आने वाली नस्ल को तालीम देनी है, तरबियत देनी है, और जो बुज़ुर्ग बैठे हैं या नौजवान बैठे हैं उनको आगाह करने हैं, उनकी रिवीजन करानी है आपने। काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं जो इल्म में नहीं होती, जिसमें ज़रूरी नहीं है, मैं ये इस चीज़ से बाउंड नहीं करता कि आप उसमें सिर्फ बैठे हैं तो शरई मसाइल ही बताना शुरू कर दें।
شرعی مسائل کو حصہ بنائیں اپنی تعلیم و تدریس کا، قرآن کے علم کا، قرآن کو پڑھنے کا، قرآن کو سمجھنے کا، قرآن پر عمل کیسے کرنا ہے، قرآن کی آیات کو ہم نے احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ائمہ علیہ السلام کے فرامین کے ساتھ کیسے متصل کر کے اپنی زندگی کا لایا عمل جو ہے نا وہ بنانا ہے، اس کے مطابق ہم نے چلنا ہے، تو یہ بھی اسی مقصد میں آئے گا۔ تو اس لیے جو ممبر کی ذمہ داری ہے وہ بہت زیادہ ہے، وہ ممبر کے مقام کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کو دیکھیں، حیات طیبہ کی اسٹڈی ضرور کریں، اور جس ممبر پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھ کر تعلیم و تربیت کرتے تھے وہی ممبر ہے آج۔ آپ ابھی بھی کہیں مسجد میں چلے جائیں یا کہیں امام بارگاہ میں چلے جائیں تو وہاں پر ممبر کو ایک خصوصی اہمیت حاصل ہے۔ سب علماء و ذاکرین بیٹھنے سے پہلے بڑے باادب مؤدب ہو کر بیٹھتے ہیں، اور اس ممبر پر بیٹھ کر اس ممبر کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے اپنے آپ کو بہت ہی سمیٹ کے، بہت ہی ادب کے ساتھ قرآن اور احادیث کے مجموعے کا علم جو ہے وہ منتقل کرتے ہیں آنے والی نسلوں میں۔ لیکن مسئلہ سب سے بڑا یہی ہوا ہے کہ یہ جشن کا سما ہے، یہ جشن ہے جو میں نے ابھی آپ کو ویڈیو دکھائی ہے، اور اس جشن کا جو سب سے بڑی جو توہین ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ اس جشن پہ وہ بندہ آیا ہے، پہلے وہ سامعین کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں، پھر اپنے ساتھ جو ادھر لڑکے بیٹھے ہیں ان کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں، پھر فضول قسم کا ایک لمبا سا اور پھر کہے اور جھکتے ہیں اور مذاق، جیسے وہ ممبر نہیں، جیسے الحمرا آرٹس کا ایک سٹیج ہے۔ تو سٹیج میں اور ممبر میں فرق کیجئے، خدارہ آنے والی نسلوں کو تباہ مت کیجئے۔ آپ لوگوں نے تو اپنا حشر نشر انشاءاللہ اس کا بیڑا گرک کر ہی دیا ہے۔ آپ جب امام علیہ السلام کے سامنے پیش ہوں گے تو یہ اس کی توجیہ ذرا امام کے سامنے پیش کیجئے گا، لگ پتہ جائے گا کہ آپ لوگوں کی زبان میں اتنی سکت رہے گی، اتنی طاقت رہے گی کہ اپنی ان فضول حرکتوں کو امام کے سامنے جسٹیفائی کرتے پھریں گے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ خود مر رہے ہیں لیکن نسلوں کو تباہ مت کریں، اور جو ان جیسوں کو ممبروں پر لا رہے ہیں ان کا تو خدا ہی حافظ و ناصر ہے، اور جو سننے والے 1000 2000 10,000 کا مجمع ہے وہ تو ویسے ڈیڈ باڈیز کا مجمع ہے، جو کوئی بھی ایک باشعور بندہ اٹھ کے یہ نہیں کہتا کہ ممبر رسول دیکھو اور ممبر رسول پر ناچنے والے بندروں کو دیکھو، کوئی ہمت نہیں کر رہا۔ تو لہٰذا پڑھانے والا، پڑھنے والا اور سننے والا یہ تینوں شامل جرم ہیں، اور ان حرکات کی وجہ سے اگر آنے والی نسلوں کی تباہی ہوتی ہے تو ان کا بھی جو ذمہ ہے وہ ان تینوں طرح کے لوگوں کے کندھوں پر آئے گا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہم جیسوں کو، ہماری نسلوں کو ان جیسوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صحیح معنوں میں قرآن اور اہل بیت کے درس کو، ان کے پیغام کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ۔